अस्सलाम वालेकुम, हेलो न्यूट्रॉन्स में आप सबको खुश आमदीद। और मेरी प्यारी बहनें कब से सफ़ायर सेल का वेट कर रही हैं और सफ़ायर सेल है कि लगने में ही नहीं आ रही। इस दफ़ा सफ़ायर ने सेल लगाई भी तो ऑनलाइन लगा दी, और उससे पहले गर्मियों के स्टार्ट में एक सेल लगी थी छोटी ईद के बाद, और उससे अब तक स्टोर में कोई सेल नहीं लगी जी। बस मेरी बहनों को बड़ी बेचैनी से इंतज़ार है सफ़ायर की सेल का, और सारे वेट कर रहे हैं। तो मेरी बहनों, सफ़ायर ने सेल लगानी ही लगानी है, ना लगा कि उन्होंने कहाँ जाना है। उनको पता है कि सब लोग उनकी सेल का बेचैनी से वेट करते हैं। तो जी सेल जो है वो जब लगेगी मेरी प्यारी बहनों, आप प्यारे से पहले ड्रेस तो पसंद कर लो कि आपने अपने सेल पे कौन से ड्रेस परचेज़ करने हैं। तो ये जो प्यारे प्यारे से इनके हिट कोट्स हैं वो मैं आपको दिखा देती हूँ। पहले मैं आपको एम्ब्रॉयडर्ड दिखाऊंगी और फिर मैं आपको इनके कुछ प्रिंटेड आर्टिकल्स दिखाऊंगी। तो ये वो सारे खूबसूरत से आर्टिकल्स हैं जो बड़े ही प्यारे हैं। तो आप पसंद कर लें, और फिर जब सेल लगेगी तो आपने ऑर्डर भी तो करना है। तो सेल का ही वेट करते रहेंगे, पहले कुछ पसंद तो कर लें कि आपने सेल पे ऑर्डर क्या करना है। तो ये वो सारे खूबसूरत हिट कोट्स हैं जो बड़े ही एक्चुअल में भी खूबसूरत हैं। और ये मेरे मोबाइल के कैमरे का कमाल है कि जो आपको एक्चुअल में नज़र आ रहा है वैसे ही ये ड्रेसेस हैं। ज़रा भी इसमें रंगों का या डिज़ाइनों का हेर फेर नहीं है, और ना ही आपको इसमें कोई फ़िल्टर लगेगा। तो सारे ही एक्चुअल में जैसे स्टोर में नज़र आ रहे हैं वैसे ही आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं। तो इसी वजह से तो आपको ये वीडियोस दिखा रही हूँ ताकि आप पहले पसंद कर लें, और फिर आपको बता देंगे कि सेल कब लगनी है। जिस सेल लगनी ही लगनी है। तो प्यारी बहनों, ये वो सारे प्यारे से आर्टिकल्स हैं। ये दो दुपट्टों की ऑप्शन वाले आर्टिकल्स हैं, ये साथ में शिफॉन के और लॉन के दुपट्टे, जो आपने पसंद करना है वो आप ले सकते हैं। तो जब आप सेल का वेट करेंगे तो फिर आपकी तरजीहात जो हैं वो आपको ऑप्शंस आपकी महदूद हो जाएंगी। सेल में फिर आपको अगर रेडी टू वेयर लेंगे तो साइज़ का इशू आ जाता है, और अगर आप इस तरह से ये देखें, अब लॉन का दुपट्टा ले सकते हैं, शिफॉन का, जो भी आपकी ऑप्शन है। लेकिन जब आप सेल में लेंगे तो फिर जो अवेलेबल होगा वही आपको लेना पड़ेगा। तो सेल में आपको कुछ कंप्रोमाइज़ तो करना पड़ता है, लेकिन फिर ये है कि आपके पैसों की भी बड़ी ही अच्छी खासी बचत हो जाती है। तो ये वाले जो हैं इनके ब्लैक एंड वाइट ड्रेसेस जो हैं, ये वाले जिसको मोनोक्रोम कलेक्शन भी कहते हैं, तो ये उनके हिट वाले आर्टिकल्स हैं बड़े खूबसूरत से। तो आजकल बड़े ही ट्रेंडिंग में हैं मोनोक्रोम कलेक्शंस। सारे ही ब्रांड्स ने मोनोक्रोम कलेक्शन बनाई है, तो सफ़ायर कैसे पीछे रहता। तो ये जी सारे, ये वाला जो पिंक वाला आर्टिकल है ये बड़ा प्यारा सा है, बड़ा एम्ब्रॉयडरी के साथ है, लश्कम, और प्राइस जो है वो इसकी तकरीबन 9,000 है। तो जब सेल लगेगी तो 5-6 हज़ार में तो मिल ही जाएगा अगर आपको ये सेल में मिल गया। तो ये वाले जो है जी, जिनको कढ़ाइयाँ बड़ी पसंद है उनके लिए ये वाले सारे आर्टिकल्स हैं प्यारे प्यारे से। तो मेरी प्यारी बहनों को कब से सेल का वेट है, कब से सेल का वेट है। और सारे व्लॉगर्स जो हैं वो वीडियोस बना बना के बेच रहे हैं कि जी सेल लगने वाली है, सेल लगने वाली है। लेकिन सेल जब लगनी है तभी लगनी है, जब सफ़ायर वालों का अपना मूड होगा तभी लगनी है। ये हमारी वीडियोस बनाने से या व्लॉगर्स के या आपके चाहने से तो कुछ नहीं होगा। लेकिन ये बात है कि सफ़ायर ने अगस्त में एंड सीज़न सेल लगानी ही लगानी है, और वो हमेशा ही लगाता है, और बड़ी अच्छी सेल होती है जिसमें कि अप टू 70% तक की सेल होती है। तो सब लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जुलाई के एंड पे सेल लगेगी, लेकिन वो तो नहीं लगी। लेकिन यूके वाले जो हैं उनके लिए जो है वो सेल 1 अगस्त से जो है वो लग रही है या लग चुकी है, जब तक आपको ये वीडियो देख रहे होंगे। और जो पाकिस्तानी हैं उनके लिए ये है कि अगस्त में किसी भी वक्त सेल लग सकती है। तो जैसे ही सेल लगेगी आपको अपडेट्स मिल जाएंगी। लेकिन आप अपने फेवरेट आर्टिकल्स जो हैं वो तो पसंद कर लें कि आपने लेना क्या है सेल में से। और जी सेल जब भी लगेगी इंशाल्लाह, होप सो, आप स्टोर में ऐसे लेते हैं या ऑनलाइन परचेज़ करते हैं तो आपको तरीक़ाकार भी पता होना चाहिए कि सेल हमने लेनी कैसे है। क्योंकि सेल की वेट में पूरा पाकिस्तान बैठा होता है। जब सेल लगती है सफ़ायर की तो फिर ऐसा अंत का रश पड़ता है कि आपको हाथ कुछ भी नहीं लगता। तो जी आपने सेल को जो है वो कोशिश, पहली तो यही कोशिश करनी है ऑनलाइन ही परचेज़ कर लें। और ऑनलाइन परचेज़ करने के लिए पहले ऐड टू कार्ट, आपने 1-2 दिन पहले अपने फेवरेट आर्टिकल्स को ऐड टू कार्ट करके, और जब सेल स्टार्ट होनी है तो उसी वक्त पे आपने फ़ौरन जो है वो ऑर्डर कर देना है। और अगर आपने स्टोर पे जाना है तो अकेले जाने की गलती मत कीजिएगा। अपनी 2-3 बहनें या फ्रेंड्स या कज़न्स, कम से कम 2 लोग जो है वो जाएं सेल पे, ताकि वहाँ जो लंबी सी लाइन लगनी है तो उसमें आप बारी बारी लग के तो अपना बिल पे करवा लें। एक बंदे की बस की बात नहीं होती, वहाँ बहुत ज़्यादा रश होता है। आपने इतनी सारी शॉपिंग के बैग्स भी उठाए होते हैं।
تو کم از کم ایک بندہ باری باری جا کے لائن میں لگے اور دوسرا سامان لے کے سائڈ پہ بیٹھ جائے تاکہ آپ کی باری آئے تو آپ ایزیلی بل کروا سکیں. تو یہ وہ ساری باتیں ہیں جو میں نے سفائر کی سیل سے سیکھی ہیں، کیونکہ میں بہت دفعہ سیل میں جا چکی ہوں. تو یہ سارے جو آپ کو آرٹیکلز نظر آ رہے ہیں بہنوں، یہ بھی دیکھتی جاؤ ساتھ ساتھ. اتنے کو پیارے آرٹیکلز ہیں، میں وہی آپ کو دکھا رہی ہوں جو بڑے خوبصورت آرٹیکلز ہیں جو مجھے بڑے پسند آئے ہیں. آپ کی پسند کچھ اور بھی ہو سکتی ہے، ہر بندے کی اپنی اپنی پسند ہوتی ہے، لیکن میں آپ کو وہ آرٹیکلز دکھا رہی ہوں جو مجھے بڑے اچھے لگے ہیں اسٹور پہ. تو ان میں سے آپ جو ہے وہ اگر آپ کو بھی اچھے لگ رہے ہیں تو یہ بھی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. باقی یہ سارے آرٹیکلز جو ہیں یہ سارے ہی جو حسین ترین آرٹیکلز تھے وہ شیئر کر رہی ہوں، کیونکہ جو بہت روایتی قسم کے کلرز جو آپ ہر ٹائم دیکھتے ہیں، گرین، اورنج، ریڈ، بلو، ان سے ہٹ کے جو مجھے کچھ ڈفرینٹ سے لگے ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. کیونکہ بیوٹی جو ہے وہ یونیکنیس میں ہوتی ہے. جو یونیک چیز ہوتی ہے سب سے وہ حسین لگ رہی ہوتی ہے. تو جو یونیک سے چیزیں مجھے لگی ہیں اسٹور پہ وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. تو آپ ان میں سے اپنی پسند جو بھی آپ کو اچھا لگے وہ آپ کر سکتے ہیں آرڈر اپنے سیل میں. تو سیل جو ہے وہ اگست میں تو کنفرم ہے، اور یہ سیل جو ہوتی ہے یہ فلیٹ مطلب 50% تو ہوتی ہی ہے اسٹچ آرٹیکلز پر. کچھ آرٹیکل 70% پر بھی آپ کو مل جاتے ہیں، اور جو انسٹچ آرٹیکلز ہوتے ہیں وہ آپ کو پچھلے سال جو ہے وہ 35% تک آپ کو اسٹچ آرٹیکلز ملے تھے. لیکن جو ان کے لگژری آرٹیکلز تھے، مطلب جو ان کے ذرا کڑھائی والے اور فینسی ڈریسز تھے، ان پہ تو 50% کا بھی آف لگتا ہے. تو 50% تک تو کنفرم آف ہوتا ہے، لیکن کچھ جو مزید ہے وہ 70% تک کا بھی آف لگ جاتا ہے. پھر ان کے بیگز پہ، جوتوں پہ، ہر چیز پہ اتنی کوئی کمال کی سیل ہوتی ہے. تو آپ سب جو ہے وہ بس سیل کے لیے اپنے، سب سے بڑی بات ہے پیسے آپ سیو رکھیں، ادھر ادھر مت خرچ کر دیجیے گا ادھر ادھر کی سیلوں پہ. تو سفائر سے لینے ہیں تو اپنے پیسے سیو رکھیں، اور انشاءاللہ بہت جلد جو ہے وہ سیل لگنے والی ہے. اگست میں ہمیشہ ہی سفائر نے سیل لگا دینی ہے، کیونکہ اس کے بعد پھر جو ہے وہ انہوں نے اپنا جو ہے وہ سمر کے ونٹر کے لیے جو ہے وہ کیمبرک وغیرہ جو ہے وہ لانچ کرنی ہوتی ہے، اور شفون اور سلک وغیرہ. تو ظاہر ہے سیل نے بھی سفائر نے بھی سیل تو لگانی ہی لگانی ہے. تو کب لگانی ہے اب یہ تو یا سفائر جانتا ہے یا اللہ جانتا ہے. تو سچی بات ہے ہمیں اس بات کا کسی کو بھی نہیں پتا. تو سارے جو یوٹیوبرز ہیں وہ بس اپنی ویڈیوز جو ہے وہ چلانے کے لیے مجھ سمیت آپ کو سفائر سیل کا لالچ دے رہے ہیں کہ لگنے والی ہے. تو آپ کا بھی اللہ بھلا کرے جو آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں اور سبسکرائب بھی کر دیتے ہیں. تو ہم نے بھی اپنی دکانداری چلانی ہوتی ہے، تو ایسے ہی ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ سیل لگ جائے گی، لیکن یہ کنفرم ہے کہ اگست میں سیل لگنی ہی لگنی ہے. تو یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے. تو باقی انشاءاللہ جیسے ہی سیل لگے گی تو ہم نے بھی جانا ہے اور آپ بھی جائیے گا. اور اگر ہمارے تھرو اپنی شاپنگ کروانی ہے تو آپ ہمیں میسج کر کے بتا دیجیے گا. نیچے آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم آپ کے لیے شاپنگ کر سکتے ہیں. ادروائز آپ آن لائن کریں تو سب سے بہترین ہے. اور اپنی پاکٹ منی جو ہے وہ آپ جوڑ کے رکھیں. میں نے تو رکھ لی ہے. انشاءاللہ 1-2 سوٹ تو ضرور پرچیز کریں گے، اور کچھ بیگ اور جوتوں کے پرچیز کرنے کا بھی ہمارا جو ہے وہ پلان ہے. اور بچوں کے بھی بڑے آرٹیکلز آپ کو مل جاتے ہیں، جینٹس کے بھی. اور اس میں آپ کو جو ہے وہ ونٹر کے بھی کچھ، جب ان کی گرینڈ سیل لگتی ہے تو اس میں ونٹر کے آرٹیکلز بھی آپ کو مل جاتے ہیں. تو ہر قسم کے آپ کو آرٹیکلز ملیں گے. تو یہ بہرحال آپ اپنے جو آپ کو اچھے اچھے آرٹیکلز لگیں وہ آپ دیکھ لیجئے، اور جو آپ پرچیز کرنا چاہتے ہیں اس کی لسٹ بنا لیجئے. آپ کا اپنا مائنڈ بالکل کلیئر ہونا چاہیے کہ آپ نے کیا پرچیز کرنا ہے. تو پھر انشاءاللہ وہ آپ کو ضرور مل جائے گا. تو جو لوگ سٹور پہ نہیں جا سکتے وہ ہماری ویڈیوز دیکھ کے تو اندازہ کر لیں کہ وہاں پر کیا آپ کو مل سکتا ہے. یہ وہ پیارے پیارے سے آرٹیکلز ہیں جو آپ کو سٹور پر سیل میں اویلیبل ہوں گے. تو جی یہ والا جو نیچے پنک والا ہے نا، یہ مجھے بڑا پسند ہے. اور باقی ہر بندے کی اپنی پسند ہے، جو آپ کو پسند ہے وہ آپ آرڈر کر لیجئے گا. تو یہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میں کیا آرڈر کر سکتی ہوں سیل میں سے. یہ نیچے والا ڈریس جو ہے پنک کلر کا اتنا کو پیارا لگ رہا ہے. تو یہ تو میرا ارادہ ہے اس طرح کے ڈریسز جو میں نے کچھ پہلے بھی آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، تو ان میں سے کوئی نہ کوئی انشاءاللہ ضرور ہم جو ہے وہ پرچیز کریں گے. تو پیاری بہنوں آپ بھی بتائیے گا کہ آپ کو کون سے ڈریسز اچھے لگ رہے ہیں.
اس کے علاوہ جو ہے ان کے پچھلے والیومز کی بھی میں جو ہٹ آرٹیکلز کی ہے وہ ویڈیو انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ آپ کیا یہاں سے پرچیز کر سکتے ہیں، کیونکہ سفائر کے آرٹیکلز جو ہیں وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں تو اس میں سے سلیکٹ کرنا سب سے بڑی بات ہوتی ہے، کیونکہ آپ اتنا ڈبل مائنڈ ہو جاتے ہیں کہ آپ کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے پرچیز کیا کرنا ہے، اور پھر اسی کشمکش میں جو ہے وہ آپ کے ہاتھ کچھ بھی نہیں لگتا۔ تو آپ بہت کلیئر ہوں اپنے اس چیز کے بارے میں کہ آپ نے وہاں سے پرچیز کیا کرنا ہے، تو پھر ہی آپ وہاں سے شاپنگ کر سکتے ہیں۔ تو جی آج کی یہ جو ویڈیو تھی نا، وہ بس میرا دل چاہ رہا تھا کہ آپ سے بات کروں اور آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ میری پیاری بہنیں کب سے سیل کا ویٹ کر رہی ہیں، تو انشاءاللہ اگست میں سیل لگ جانی ہے۔ تو جی یہ والا جو ایک اور یہ والا کا ڈریس جو ہے یہ بھی بڑا ہی پیارا ہے، تو جانے سے پہلے میرا چینل سبسکرائب کر دینا۔ اللہ حافظ۔